عظیم الشان اجتماع تمام کائنات کو یہ دعوت دیتا ہے کہ اسلموا تسلموا مسلمان ہو جاؤ سلامتی پا جاؤ گے مسلمان ہو جاؤ کائنات میں سربلند رہو گے مسلمان بن جاؤ اللہ کے یہاں جنت حاصل کرو گے مسلمان ہو اسلام کے دائرے میں آ جاؤ انشاءاللہ سارا نظام کائنات تبدیل ہو جائے گا مسلمان ہو جاؤ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ساری کائنات عدل و انصاف کا گہوارہ بن جائے گی کیونکہ اسلام عدل و احسان اور انصاف کا حکم دیتا ہے اپنے ماننے والوں کو اللہ کا یہ فضل اور اس کا احسان ہے کہ جہاں کہیں بھی اسلامی حکومت قائم ہے اللہ کے فضل سے عدل و احسان کا زلزلہ ہے اللہ کے فضل سے قوت اسلامی کا روح ہے دبدبا ہے اللہ نے انہیں قوت عطا فرمائی ہے اے مسلمانوں آج جو روح اور شکر اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے مال و دولت سے نہیں اور اسلحوں سے نہیں بلکہ سب سے بڑا اسلحہ ہمارے پاس موجود ہے سب سے بڑا اسلحہ کائنات کو فتح کرنے کا اسلحہ کائنات کو زیر نگی کرنے کا اسلحہ دنیا کو اپنے پیروں پہ چھکانے کا ہتھیار ہر مسلمانوں کے پاس موجود ہے لیکن کلاشن کو اپنی شکل میں نہیں بم کی شکل میں نہیں ٹینک کی شکل میں نہیں بلکہ اخلاق وہ تلوار ہے جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کا سب سے پہلا انسان قرار دیا اور اگر کافروں نے بھی لکھا غیر مسلموں نے لکھا تو انہوں نے کہنا پڑا عیسائی کو بھی کہنا پڑا کہ میرے نبی نہیں اگر کائنات میں سب سے عظیم کوئی نبی ہے کوئی انسان ہے تو مدینے کا وہ چٹائی پہ بیٹھنے والا وہ امام کائنات ہے جسے اللہ نے رحمت للعالمین بنا کیا یہ کائنات کا یہ بہت بڑا معجزہ ہے مسلمانوں ہمارے پاس جو ہتھیار ہے تمہیں پتہ ہے اخلاق کا ہتھیار اور اس سے بھی بڑا ہتھیار ہمارے پاس ہے وہ ہے عقیدۂ توحید جسے آج ہم بھول چکے ہیں جسے ہم نے اس کے توحید کے نفسوں کو تار تار کر دیا جس نے اللہ کی پہچانے چاہے وہ ربوبیت عبادت اسماء صفات سب کو مریمن کر دیا ہم مسلمانوں نے غیروں میں نہیں کیونکہ ان کو پتا ہے توحید کی دولت اگر مسلمانوں کے سینوں سے چھین لی گئی انہیں ختم کرنا بہت آسان ہے اور دنیا میں آخر انسان دیکھا کہ جب بھی ہمارے اندر زور اور کمزوری آئی ہے اس کا بنیادی سبب یہی توحید سے رہا توحید باللہ سے رہا اس کے اندر شرک رجا کافر کیا گیا اور پتا ہے کہ دنیا کے اندر کوئی جرم اتنا بڑا نہیں چاہے وہ قتل ہو چاہے وہ ناس ہو چاہے کوئی بھی جرم ہو اتنا بڑا جرم نہیں جتنا بڑا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا جرم ہے یہ سب سے بڑی دہشت گردی دنیا کی ہے دنیا کے اندر سب سے بڑی دہشت گردی اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ شرک باللہ اللہ اسے کبھی نہیں معاف کرے گا یہ سارے باری تعالیٰ ہے اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَا مَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ کہ جو بھی شرک کی حالت میں مر گیا سنو اسے جنت حرام ہے اسے جنت نہیں مل سکتی اور اسے دنیا اور آخرت میں کہیں کوئی مددگار بھی کوئی نہیں ملے گا اور دوسری چیز جو ہماری پستی اور ہماری ذلت کا سبب ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول کو تسلیم کیا ہم نے انہیں اپنا امام مانا لیکن ہم نے آج منبر و محراب سے بھی امامت سے باہر کر دیا ہم نے کسی اور کو اپنا رہنما کسی اور کو اپنا امام بنا لیا اور تفرق کا شکار ہو گئے اگر ہم امام کائنات کو اس کائنات کا امام مانتے کائنات کے رب کی قسم ہے پوری کائنات ہمیں اپنا امام کو سمجھتی لیکن آج ہم غلام گھر کی زندگیوں میں سکتے ہیں اللہ کے حبیب نے فرمایا تھا جائل الزلت والسباب علام الخالف عملی سنو ذلت و رسوائیاں ان کے سب چھوڑ دی جاتی ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے لگاوت کرتے ہیں اے مسلمانوں اللہ سے توبہ کرو آج توبے کا دن ہے آج اللہ سے مانگنے کا دن ہے آج اللہ سے طلب کرنے کا دن ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولی الحمد اپنے ماں باپ کے ساتھ دیوے سلوک کرو بڑوں کا احترام کرو بچوں کے اوپر شفقت کرو بیویوں کے ساتھ اتنا سلوک کرو پیار و محبت سے یہ پورا ہندوستان مہکنا چاہیے تمہارے وجود سے پورا ہندوستان ہی نہیں بلکہ اس کے پڑوسی ممالک بھی اس کی خوشبوؤں سے مہکنا چاہیے تو مسلمانوں ہندوستان کی ترقی کے اندر تمہارا ہاتھ ہونا چاہیے صلح و بہبود کے لیے تمہارا ہاتھ ہونا چاہیے ہر قدم پر آگے ہونا چاہیے کون سا وہ میدان ہے جس میں الحمدللہ ہمارے پاس جو تعلیمات موجود نہیں
इसलिए अल्लाह से दुआ करो, तौबा करो, आपस में मोहब्बत पैदा करो, अहले वतन से भी मोहब्बत करो, सबको इस्लाम का पैगाम पहुंचाओ, प्यार से, अखलाक से, मोहब्बत से इस वतन को, पूरी दुनिया को फतह करने का आज़्म कर लो, इंशाअल्लाह तबारक बताओ इस्लाम से, अल्लाह इस्लाम की खुशबू से पूरी दुनिया को भर देगा। और ऐ मेरी माओ बहनों सुनो, आप भी अल्लाह से डरो, आप हमारे लिए वो नमूना है, आप हमारे लिए वो स्कूल है, आप हमारे लिए वो मदरसा है, जिन मदरसों में इमाम अहमद बिन हम्बल जैसे, इमाम अहमद बिन हम्बल जैसे रहमहुल्लाह इमाम दिए, वो इमाम जिसके मर्द पैदा होते ही यतीम हो गया, लेकिन गरीब माँ ने पढ़ाया, लिखाया, बड़ा किया, और ये नहीं बेकार पैदा किया, बनाया नहीं, बल्कि कायनात का इमाम बनाया उसे भी, वो भी इमाम अहले सुन्ना वल जमात के लकब से याद किए गए, इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी माँ पेपरों को और सादे हवात को जो नए पुछेरे थे उन्हें जमा करके उसकी पुश्त पर अपने बेटे को इमला लिखाया करती थी। बाप नहीं है, माँ है, गुर्बत है, फकर है, फाका है, लेकिन गरीबी ने उनके इस आदम में कोई रखना न डाला, और कायनात ने माथरी की निगाहों से देखा कि वो इस कायनात के भी इमाम बनाए गए इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह। तुम वो हीरा हो, तुम वो स्कूल हो, तुम वो मदरसा हो, कि तुम्हारी गोदों में अंबिया खेले हैं, रसूल खेले हैं, तुम अपना एहतराम करो, अपनी इज्जत और पाकदानी को बचाओ, मगरबी आवाजों के नशे में चूर होकर उनके सामने बेपर्दा ना हो, खिलाफ अपने शौहरों की फरमाबरदारी, अपने सरपरस्तों की इमारत, अपने माँ और बाप की इज्जत और हुर्मत।